مقالے کا عنوان ہے جوش کے دو عشق۔ جوش نے یادوں کی بارات میں اپنے 18 معشوقوں کا تذکرہ کیا ہے۔ ان میں سین ہے، عین غین، توئے زوئے، جیم چے، دو چشمی ہے، بڑی ہے، مختصر یہ کہ حروف تہجی کے بیشتر نمائندے شامل ہیں، بلکہ اندیشہ ہونے لگتا ہے کہ حروف تہجی کم نہ پڑ جائیں، کیونکہ جوشی کے الفاظ میں ابھی واو جیم کی مفارقت کا گھاؤ مندمل نہیں ہوا تھا کہ جیم بے اور عین خے نے بیک وقت شبخون مار دیا۔ غرض یہ کہ اگر کسی کو اردو کی الف بے یا الفابیٹ ذہن نشین کرانا ہو تو جوش کے معشوقوں کی سرخیاں بہت کام آ سکتی ہیں، لیکن جوش کے دو عشق ایسے ہیں جن کا یادوں کی بارات میں براہ راست اور بالعنوان کوئی تذکرہ نہیں، لیکن جوش کا کلام جن کی سرشاری سے بھرا ہوا ہے۔ ایک تو ان کا وہ عشق ہے جس نے ان سے کہلوایا، ہم ایسے اہل نظر کو ثبوت حق کے لیے اگر رسول نہ ہوتے تو صبح کافی تھی۔ یا پھر ایک جگہ اور ان کو یہ کہنے پر مجبور کیا کہ گل پر ہیں نقوش دست باری اب تک، گل پر ہیں نقوش دست باری اب تک، جنباں ہے دلے باد بہاری اب تک، انسان کی پیمبری کا در ہے مسدود، فطرت کی پیمبری ہے جاری اب تک۔ اور فطرت سے ان کا یہ والہانہ عشق انہیں تاکید کرتا ہے کہ ادب سے دیکھ چمن میں بہار پھولوں کی، ادب سے دیکھ چمن میں بہار پھولوں کی، جھلک رہی ہیں یہ پیشانیاں رسولوں کی۔ جوش کا دوسرا معشوق جس سے انہیں والہانہ عشق تھا، ایک ایسا شخص تھا جس نے جوش کے کلام کو باطل کے خلاف ایک مستقل اعلان جنگ کا درجہ دے دیا، اور جس نے ان سے یہ کہلوایا کہ اوہام کو ہر قدم پہ ٹھکراتے ہیں، ادیان سے ہر گام پہ ٹکراتے ہیں، لیکن لیتا ہے جب کوئی نام حسین، ہم اہل خرابات بھی جھک جاتے ہیں۔ جوش ایسا ہماگیر شاعر دنیا کی کسی بھی زبان میں مشکل ہی سے ملے گا۔ انسانی زندگی کا کون سا پہلو ہے اور انسانی جذبات کی کون سی نزاکت ہے جسے جوش نے اپنے سحر آفریں کلام کی کمند میں گرفتار نہیں کیا۔ ہر منظر حیات کو دیکھا ہے غور سے، چھوڑا نہیں ہے ایک بھی عنوان تیرے لیے۔ جوش کو شاعر شباب، شاعر انقلاب، مصور شباب اور شاعر اعظم ایسے القاب سے نوازا گیا ہے، لیکن جوش کا صحیح مقام ہے شاعر فطرت اور شاعر حریت۔ شباب اور انقلاب تو آنی جانی ہے، لیکن فطرت اور حریت زندہ اور پائندہ ہے، اور جوش نے ضمن میں جو کچھ کہا ہے اور جس انداز سے کہا ہے وہ جب تک فطرت موجود اور حریت مقصود ہے زندہ اور پائندہ رہے گا۔ جوش کے یہ دونوں عشق ان کے بچپن سے شروع ہو گئے تھے اور ان کے پاکیزہ شاعرانہ خمیر میں رچ بس گئے۔ فطرت سے تو ہر شاعر اپنی قربت کا اعلان کرتا ہے، علاوہ جذبی کے جنہوں نے بڑے پتے کی بات کہہ دی ہے کہ فطرت کے پجاری کچھ تو بتا، کیا حسن ہے ان نظاروں میں، ہے کون سی رعنائی آخر ان پھولوں میں، ان خاروں میں، جب جیب میں پیسے بچتے ہیں، جب پیٹ میں روٹی ہوتی ہے، اس وقت یہ مٹی سونا ہے، اس وقت یہ شبنم موتی ہے۔ لیکن جوش کا فطرت سے لگاؤ زندگی کے تقاضوں کی، جس کی طرف جذبی نے اشارہ کیا ہے، تردید نہیں بلکہ ان کی تصدیق ہے۔ جوش کی فطرت زندگی کی عکاس اور زندگی کی ترجمان ہے۔ جوش کی فطرت رومانی خود فراموشی سے عبارت نہیں بلکہ ٹھوس آگاہی کی نشاندہی کرتی ہے۔ جوش کی فطرت کے کینوس پر بہار بھی ہے، خزاں بھی، گرمی بھی ہے، سردی بھی، اور برسات کے تیور تو کتنی رنگ برنگی شکلوں میں دکھائی دیتے ہیں۔ جوش کے اس کینوس پر جہاں حسینائیں اور دوشیزائیں جلوہ افروز ہیں، وہاں بوڑھے سوزخاروں کی نگاہیں بھی کارسوز ہیں۔ اس میں ساون کے جھولوں کی چہل پہل بھی ہے اور بنباسی بابو کی تنہائی بھی، اس میں جامن والیہ بھی ہیں اور اداس بیوہ بھی، اس میں نغمہ سحر بھی ہے اور شام کی بزمارائیاں بھی، اس میں آواز کی سیڑھیاں بھی ہیں اور مقبوم درخت بھی، اس میں البیری صبح بھی ہے اور روح شام بھی، اس میں ربودگی بھی ہے اور گمشدگی بھی، اس میں شب ماہ بھی ہے اور پیا بن ناگن کالی رات بھی، اس میں بہار کی ایک دوپہر بھی ہے اور لو کی آمد آمد بھی، اس میں کلیاں بھی بیدار ہو رہی ہیں اور بچھڑے ہوں کی یاد بھی آ رہی ہے، اس میں بجھا ہوا دل بھی ہے اور فاختہ کی آواز بھی، اس میں گاتی ہوئی راہیں بھی ہیں
اور دیہاتی بازار بھی، اس میں دعائے سحری بھی ہے اور گریہ مسرت بھی، اس میں حور کے اشارے بھی ہیں اور رقیب فرشتے بھی، اس میں بدری کا چاند بھی ہے اور سیر گردوں بھی، اس میں برباد لمحوں سے خطاب بھی ہے اور مبہم پیام بھی، اس میں شاعر منہ اندھیرے شعر کہنے کے لیے اٹھتا ہے اور جوش کے لیے شعر کہنا سانس لینے کے مترادف تھا، اور صبح خیزی کے بھی جوش بچپن سے گرویدہ تھے۔ تو کہتے ہیں کہ منہ اندھیرے میں اٹھا ہوں شعر کہنے کے لیے، تیرگی میں نور کے دریا میں بہنے کے لیے۔ تو اپنے چاروں طرف کیا دیکھتے ہیں کہ بوئے گل، رنگ افق، ناز صبا، بانگ ہزار، واہ کیا سامان ہے بشاش رہنے کے لیے، مسکراتی آ رہی ہے صبح کی مشعل لیے، حور فطرت مجھ سے اپنے راز کہنے کے لیے، وہ کری چٹکی، وہ برسا رنگ، وہ پھوٹی کرن، ہنس کے وہ انگڑائی لی دریا نے بہنے کے لیے۔ جوش کے یہ ذی حیات مناظر، یہ جیتی جاگتی سانس لیتی ہوئی فطرت، یہ سارے عنوان جن میں سے چند میں نے اس وقت دہرائے، محض جوش کے ایک مجموعے کے ایک چھوٹے سے حصے کی نظموں کے عنوان ہیں۔ رنگ بو کی یہ مہکتے دمکتے گلدستے شعلہ و شبنم کی چھوٹی چھوٹی نظموں سے آراستہ کیے گئے ہیں، اور ہر نظم ایک شاہکار ہے۔ خاموشی سے آہستہ آہستہ پڑھیے، ایک ایک لفظ، ایک ایک ترکیب، ایک ایک فقرہ جیسے لکھا نہیں گیا بلکہ خود اپنی معنویت لیے کاغذ پر اتر آیا ہے۔ جوش کی ایک اور نظم آپ کو سناؤں، بدلی کا چاند۔ ہندوستان میں ہم بدلی کا چاند روز دیکھتے تھے کہ کیسے کیسے کھیل آسمان میں کھیلتا ہے، یہاں تو بدلی کا چاند کیا کوئی بھی چاند دیکھنے کو ترس جاتے ہیں۔ جب چندرما بادلوں میں اٹکھیلیاں کر رہا ہوتا ہے تو ہم لوگ یہاں سینٹرل ہیٹنگ آن کر کے ٹیلی ویژن کے سامنے آنکھیں پھاڑے ہوئے جامد و ساکت بیٹھے رہتے ہیں۔ لیکن ذرا اپنے حافظے پر زور دیجئے، اپنے بچپن یا اپنی جوانی کو آواز دیجئے، اپنے وطن کی شامیں یاد کیجئے جب دونوں وقت گلے ملتے تھے، اندھیرا ہونے لگتا تھا اور بجلی کی افسوں شکن روشنی مداخلت نہیں کرتی تھی، آسمان پر بہت دور ہلکے ہلکے بادل چھائے رہتے تھے۔ اس وقت بدلی کا چاند کیسی آنکھ میں چولیاں کھیلتا تھا۔ تو سنیے بدلی کا چاند۔ خورشید وہ دیکھو ڈوب گیا، ظلمت کا نشاں لہرانے لگا، مہتاب وہ ہلکے بادل سے چاندی کے ورق برسانے لگا، وہ سانولے پن پر میدان کے ہلکی سی صباحت دوڑ گئی، اور تھوڑا سا ابھر کر بادل سے وہ چاند جبیں جھلکانے لگا، لو ڈوب گیا پھر بادل میں وہ خط سے دوڑ گئے، لو پھر وہ گھٹائیں چاک ہوئیں، ظلمت کا قدم تھرانے لگا، بادل میں چھپا تو کھول دیے بادل میں دریچے ہیرے کے، اور گردوں پہ جو آیا تو گردوں دریا کی طرح لہرانے لگا، اور سمٹی جو گھٹا تاریکی میں چاندی کے سفینے لے کے چلا، سنکی جو ہوا تو بادل کے گرداب میں غوطے کھانے لگا، غرفوں سے جھانکا گردوں کے امواج کی نبضیں تیز ہوئیں، حلقوں میں جو دوڑا بادل کے کوہسار کا سر چکرانے لگا، اور پردہ جو اٹھایا بادل کا دریا پہ تبسم دوڑ گیا، چلمن جو گرائی بدلی کی میدان کا دل گھبرانے لگا، اور ابھرا تو تجلی دوڑ گئی، ڈوبا تو فلک بے نور ہوا، الجھا تو سیاہی دوڑا دی، سلجھا تو ضیا برسانے لگا، اور کیا کابش نور و ظلمت ہے، کیا قید ہے، کیا آزادی ہے، انسان کی تڑپتی فطرت کا مفہوم سمجھ میں آنے لگا۔ ایک تو فطرت کا اتنا نازک مشاہدہ، پھر جوش کی گنگا جمنی زبان، ہندوستان کی زبان، وہ زبان جس نے فارسی، عربی اور ہندی زبانوں کا رس نچوڑ کر اپنے اندر بھر لیا ہے۔